پر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على محمد المصطفى وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الشرفاء. إنهم سفينة النجاة ومصباح الهدى. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان عالی مرتبت، ہماری گفتگو اتحاد اور اختلاف کے عنوان پر رہی، اور یہ اس لیے اہم تھی کہ انسان بنیادی طور پر مدنی الطبع ہے. یعنی انسان اکیلا زندگی نہیں گزرتا. مدنی الطبع یعنی انسان تمدن کے ساتھ جیتا ہے. انسان دوسروں کے ساتھ میل جول قائم کرتا ہے، ایک معاشرہ تشکیل دیتا ہے. لیکن ہر انسان اپنی اپنی جگہ پر احتیاج ہوا و ہوس میں ایک دوسرے سے بڑا ہوا ہے. یعنی انسان یہ چاہتا ہے جو اس کا حق ہے وہ بھی اس کو مل جائے، اور اگر بس چلے تو اپنے حق سے زیادہ حاصل کر لے. یہ خواہش دوسرے انسان میں بھی موجود ہے. اگرچہ وہ تجاوز نہ کرے اپنی حد سے، لیکن پھر بھی یہ چاہتا ہے کہ دوسرا انسان میرے حق کو نہ چھینے. انسانوں کے اس مزاج کی وجہ سے انسانوں میں تنازعات پیدا ہوتے ہیں، انسانوں میں اختلافات جنم لیتے ہیں، انسانوں میں جھگڑے ہوتے ہیں. نتیجتاً معاشرے کا سکون برباد ہوتا ہے. لہذا اس مقصد کے لیے کہ معاشرہ اسموتھلی چلتا رہے، امن و سکون کے ساتھ چلتا رہے، ضروری تھا کہ تمام انسان کسی ضابطے کے تحت زندگی گزارے. اب سوال یہ تھا کہ یہ ضابطے کون بنائے، یہ قانون کون ترتیب دے. اگر ایک انسان ترتیب دے تو پھر امکان یہ ہے کہ چونکہ یہ انسان ضرورت مند ہے، لہذا اس کے بنائے ہوئے قانون میں جانبداری پیدا ہو جائے گی،
पार्शलिज्म पैदा हो जाएगा, अकरबा परवरी का जज्बा सामने आ जाएगा, करीबियों को ये और ज्यादा आसानियां फराहम करेगा, जिनसे इख्तिलाफ होगा उनके हक को छीनने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। आपके ज़हन में एक बात आ रही होगी, और वो बात मेरे भी दिमाग में है, कि आखिर इंसानी फलाह बहबूद की चीजें, ये इजादात, ये दवाएं, ये सवारियां, ये भी तो इंसानों ने बनाई हैं। ये दवाएं, ये इजादात इंसानों ने बनाई हैं, लेकिन दवा बनाने वाला खुद मरीज नहीं होता, लिहाजा जानिबदारी का इम्कान वहां नहीं है। रोजमर्रा की जिंदगी में हर इंसान जरूरतमंद है, लिहाजा तकाजा हिकमत का यह था कि कानून किसी ऐसी जात का बनाया हुआ हो जो जरूरतमंद न हो, जो बेनियाज हो, जिसके पास हवस न हो, जिसके पास ख्वाहिशात न हो, जिसके पास मिजाज न हो, और फिर वो किसी का रिश्तेदार न हो। तमाम इंसानों से उसका एक ही रिश्ता हो। ऐसी जात इस कायनात में जो जरूरतमंद भी नहीं है और सबसे एक रिश्ता है, वो खल्लाक़े आलम की जात है कि उसने सबको पैदा किया है, उसको किसी ने पैदा नहीं किया। सब उसकी तलब रखते हैं, वो किसी का मुहताज नहीं है। कानून उसने बना दिया। जब हम यहां तक पहुंचते हैं तो हमारे पास तसव्वुर तौहीद आता है, और यहां से अगर आप गिरदो निवाह में नजर डालें तो आपको मालूम होगा कि इस कानून को, इस तसव्वुर को, इस नजरिए को, इस फलसफे को भी एब्यूज किया गया। एक तो वो थे जिन्होंने जरूरत खुदा को महसूस ही नहीं किया, एक वो थे जिन्होंने ऐसा महसूस किया कि उन्होंने सब कुछ खुदा पर छोड़ दिया। यानी एक वो थे जो कहते थे कि हम खुद ही कुछ कर सकते हैं, बल्कि सब कुछ हम खुद कर सकते हैं। दूसरे कहने लगे कि नहीं, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, जो करेगा खुदा करेगा। यानी दो नजरिए हमारे सामने आ रहे हैं, एक वो कि सब कुछ हम करते हैं, दूसरा सब कुछ खुदा करता है। दोनों नजरिए गलत हैं। ना सब कुछ बंदा करता है, ना सब कुछ खुदा करता है। अब जुमले याद रहे, ज्यादा देर जहमत नहीं दूंगा, मुझे मालूम है आप थके हुए हैं, दिन भर अदादारी की है, लेकिन पैगाम देना चाहता हूं। सुनो, दुनिया में तीन किस्म के काम हैं। एक काम जो सिर्फ बंदा करता है, एक काम सिर्फ अल्लाह करता है, और तीसरा काम उस वक्त होता है जब अल्लाह और बंदा मिलकर करते हैं। वो कौन सा काम है जो फकत अल्लाह करता है? अल्लाह खल्क करता है, बंदा खल्क नहीं करता। अल्लाह रिज़्क़ अता करता है, बंदा रिज़्क़ अता नहीं करता। अल्लाह गुनाहों को माफ करता है, बंदा मग़फ़िरत नहीं करता। वो कौन सा काम है जो सिर्फ बंदा करता है, अल्लाह नहीं करता? बंदा नमाज पढ़ता है, अल्लाह नमाज नहीं पढ़ता। बंदा रोजे रखता है, अल्लाह रोजे नहीं रखता। बंदा इबादत करता है, अल्लाह इबादत नहीं करता। तीसरे काम वो है जो मिलकर करते हैं। जमीन में बीज बोना बंदे का काम है, और कोपल लगा देना ये अल्लाह का काम है। समझ में आ रही बात? भाई, बीज सुपुर्द खाक करना बंदे की जिम्मेदारी, बीज को शगाफ देकर पौधा पैदा कर देना रब्बुल इज्जत का काम है। हाँ, ख्याल रहे कि जो काम अल्लाह का है वो बंदा ना करे। जो काम अल्लाह का है उसमें बंदा मुदाखलत ना करे। अगर बीज को खुद नाखून से छीलने बैठ गया
تو بیج برباد ہو جائے گا. جس کام کو اس نے اپنے لیے مخصوص کر دیا اس میں دخل نہ دینا, اپنے فریضے سے غافل نہ ہونا. محمد آل محمد صلوات. ہمارے دیگر بلند تر صلوات. بات یہاں تک پہنچی تو اب آپ سے کہتا ہوں قانون کس کا ہوگا؟ میں پھر متصل ہو رہا ہوں, اللہ کا. قانون کون لائے گا؟ ہم نے طے کیا ہے قانون اس کا ہوگا جو بندوں سے بلند ہوگا, صاحب کمال ہوگا, بے نیاز ہوگا, ضرورت مند نہیں ہوگا, اور سب سے ایک رشتہ ہوگا. اگر قانون کا لانے والا بھی عام بندوں جیسا ہو تو پھر یہ امکان ہے کہ صحیح بات ہم تک پہنچا بھی رہا ہے یا نہیں, دیانت سے کام لے رہا ہے یا نہیں, کہیں اس کی ضرورت تو نہیں ہے. لہذا جس کو اس نے قانون لے جانے کے لیے مقرر کیا اس کو عام بندوں جیسا نہیں بنایا, بلکہ سب کو پیدا کرنے سے پہلے روح کائنات کے طور پر محمد مصطفیٰ کو پیدا کر دیا. کہ قانون بنانا میرا کام ہے اور قانون کو پہنچانا محمد عربی کا کام ہے. میں رب العالمین ہوں اور میرا حبیب رحمت للعالمین ہے. نہ میں کسی کا عزیز ہوں نہ وہ کسی کا عزیز ہے. یہ بات اس لیے کہتا ہوں, سوچو گے کسی کے نانا ہوں گے, نہیں, اس نے آواز دی وما محمد الا رسول. محمد نہیں ہے کچھ مگر ہمارا رسول. اس کا مطلب یہ ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں وہ ذاتی حیثیت میں نہیں ہوتا, وہ بحیثیت محمد بن عبداللہ کے نہیں ہوتا. جو کچھ کرتے ہیں وہ بحیثیت محمد الرسول اللہ کرتے ہیں. اس لیے فرمایا کہ یہ تمہاری طرح نہیں ہے, تم گناہگار ہو, یہ معصوم ہے. تبھی تو ارشاد فرمایا وما تشاءون الا ان یشاء اللہ. یہ تو چاہتا ہی وہ ہے جو ہم چاہتے ہیں. وما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. یہ تو کہتا ہی وہی ہے جو ہم کہتے ہیں. وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. یہ کچھ نہیں کرتا مگر وہ جو ہم کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ذات محمد کو, اس کی رضا اس کی نہیں ہے, اس کا قول اس کا نہیں ہے, اس کا عمل اس کا نہیں ہے. یہ سوچتا ہے تو اللہ کی مرضی, کہتا ہے تو اللہ کی مرضی, کرتا ہے تو اللہ کی مرضی. تو اگر یہ رسول کسی کو دوش پر بٹھا لے تو اللہ کی مرضی, کسی کو کاندھے پر بٹھا کر بازار میں لے آئے تو اللہ کی مرضی, کسی کو محفل میں بلا لے تو اللہ کی مرضی, کسی کو محفل سے اٹھا دے تو اللہ کی مرضی. یہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ ہم یہ چاہتے تھے کہ اس کے ذریعے انسانوں کے تنازعات کو دور کریں, اختلافات کو رفع کریں. سورہ بقرہ کی وہ آیت جس کو میں تلاوت کرتا رہا ہوں, ارشاد فرمایا ہم نے انبیاء بھیجے, خوشخبری دینے والے بھیجے, ڈرانے والے. انزل معہم الکتاب بالحق, اور ہم نے ان کے ساتھ کتاب بھیجی. سورہ حدید میں ارشاد ہوا لقد ارسلنا رسولنا بالبینات وانزلنا معہم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط. کیوں بھیجی ہم نے کتاب؟ تاکہ لوگوں کے درمیان یہ انصاف قائم کر دیں. لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیہ, لوگوں کے اختلاف کو دور کر دیں. کیا بھیجا ہم نے؟ میرے ساتھ ہیں, کیا بھیجا؟ رسول بھیجے اور ان کے ساتھ کتاب بھیجی. ہر نبی ایک کتاب لے کر آیا. انبیاء کتنے ہیں؟ 1,24,000. کتابیں کتنی ہیں؟ 4. قرآن کہہ رہا ہے
ہر نبی ایک کتاب لے کر آیا، ایک میزان لے کر آیا، ایک کتاب لے کر آیا، ایک ترازو لے کر آیا۔ تو اگر 1,24,000 انبیاء ہیں تو 1,24,000 کتابیں کی ضرورت ہے، لیکن تم مجھ کو 24 کتابیں بھی دکھا نہیں سکتے، جبکہ قرآن کہتا ہے ہم نے ہر نبی کے ساتھ ایک کتاب بھیجی ہے۔ بس عزیزو، میں اپنے مدعا تک پہنچ گیا۔ وہ کتاب ہے کیا جو ہر نبی لے کر آیا مگر ہم کو دکھائی نہیں دیتی؟ عزیزان محترم، یہ وہ کتاب ہے جو دفتیوں کے درمیان میں کاغذ پر لکھی ہوئی نہیں ہوتی ہے، بلکہ نبی کے سینے پر قلم قدرت نے اور مشیت پروردگار نے لکھی ہوتی ہے۔ اور اگر آپ کے ذہنوں میں ہماری سابقہ گفتگو ہو تو ہم نے کہا تھا جب عیسیٰ آئے تو اعلان کیا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، کتاب لے کر آیا ہوں، نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ کیا انجیل آ چکی تھی؟ عیسیٰ کی پیدائش کے وقت کیا انجیل موجود تھی؟ تو عیسیٰ کیوں کہہ رہے تھے میں کتاب لے کے آیا ہوں؟ یاد رکھنا، وہ کتاب جو نازل ہوتی ہے، خواہ کتاب اللہ ہو یا کلام اللہ ہو، وہ کتاب ظاہری ہوتی ہے، وہ کتاب حقیقی جو اختلافات دور کر دیتی ہے، وہ کتاب قلب نبوت پر نازل ہوا کرتی ہے۔ اسی کتاب کے لیے ارشاد فرمایا انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون، یہ قرآن کریم ایک چھپی ہوئی کتاب میں ہے، کتاب پوشیدہ میں ہے۔ تو قرآن تو تمہارے پاس ہے، یہ چھپی ہوئی کتاب کون سی ہے؟ پروردگار آواز دی سورہ واقعہ لا یمسہ الا المطہرون، یہ وہ کتاب ہے جس تک تمہاری رسائی نہیں ہے، صرف پاکیزہ لوگ ہیں جو اس کتاب تک رسائی حاصل کرتے ہیں۔ یعنی اس کتاب کو تم چھو ہی نہیں سکتے، اس کو تو صرف وہ چھوتے ہیں جن کو پروردگار مطہر کر دے، جن کو پروردگار پاکیزہ قرار دے دے۔ بس پورے قرآن میں اگر کسی کی پاکیزگی کا اعلان ہوا تو پتہ چند ذوات قدسیہ ہیں۔ فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ تو اب اگر چاہتے ہو انسانیت ایک پلیٹ فارم پر آئے، مسلمان موتیوں کی زر کی طرح ایک رسی میں پروئے جائیں، اب اللہ سے متمسک ہو جائیں، تو طریقہ فقط ایک ہے، لا الہ الا اللہ کہتے رہو، محمد رسول اللہ نہ بھولنے پاؤ، لیکن ساتھ ساتھ یاد رکھنا سرکار نے فرمایا تھا انی تارکن فیکم الثقلین، کتاب اللہ ہے وعطرتی اہل بیتی، میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب، میری عطرت، میرے اہل بیت۔ اور یاد رکھنا کتاب صامت ہے، اہل بیت ناطق ہیں۔ فرق سمجھتے ہو صامت کا اور ناطق کا؟ بس ایک جملے میں بات کر رہا ہوں۔ دیکھو، ایک آدمی مرتا ہے، وہ اپنے وراثت میں، جائیداد میں ایک مکان چھوڑتا ہے، ایک بینک بیلنس چھوڑتا ہے اور 2 بیٹے چھوڑتا ہے۔ فرق کیا ہے؟ بیٹے ناطق ہیں، مکان خاموش ہے۔ جب بھی ورثے میں ایک چیز صامت ہو، ایک چیز ناطق ہو، تو صامت ورثہ ہوتی ہے، ناطق وارث ہوتا ہے۔ صامت ورثہ ہوتی ہے، ناطق وارث ہوتا ہے۔ چھوڑا اللہ کے رسول کتاب اور اہل بیت، کتاب ورثہ ہے، محمد و آل محمد وارث ہے۔ اور یہ دونوں ملت کو لیحکم بین الناس
फी मख्तलफू फी है। और फिर फरमाते गए, तफसीलात का वक्त नहीं, फरमाया अल कुरान माल अली वल अली माल कुरान, कुरान अली के साथ है, अली कुरान के साथ है। फिर फरमाया अल हक माल अली वल अली माल हक, हक अली के साथ है, अली हक के साथ है। अल्लाहुम्मा अदरिल हक का है सो मदार, परवरदिगार हक को इधर उधर मोड़ दे, जिधर जिधर अली जाए। अली हक के पीछे नहीं चलता, हक अली का इत्तिबा करता है। किताब खुदा भी हक है ना, तो किताब खुदा वही होगी जहां अली होगा। यही वजह है कि दुनिया के लोग कुरान का हुक्म आने के बाद पैरवी करते हैं, आले मोहम्मद अमल करते हैं तो कुरान में आयतें उतरती हैं। मैं जोशे खिताबत में नहीं कह रहा, अकीदत में नहीं बहक रहा, सच बताओ, पहले अली बिस्तर पे लेटे थे या पहले मिनन्ना से मैयश्री आई थी? पहले सैयदा ने रोटियां दी थी या पहले सूरह हलाता आई थी? पहले आले मोहम्मद चादर में आए थे या पहले आयत तथीर आई थी? दुनिया है आयतें देख कर अमल करे, कुरान है आले मोहम्मद का अमल देख कर उतरे, है ना? क्यों? दुनिया के लोग हैं, मैं अर्ज कर चुका, तबीयत क्या होती है, इरादा क्या होता है, वाकयात क्या होते हैं। भाई वाकया हो फिर तय करो, लेकिन यहां वाकयात बाद में होते हैं, जबान से अल्फाज पहले जारी होते हैं। भाई ईद की रात थी ना, बच्चों ने कहा अम्मा कल मदीने के बच्चे नए नए लिबास पहन कर जाएंगे, हमारा लिबास कहाँ है? बताना तो, कपड़े भेजे थे दर्जी के यहाँ सिलने के लिए, बज़ाहिर तो ऐसा मालूम होता है ना, बच्चों के बहलाने के लिए फरमा दिया, बच्चों इत्मीनान से सो जाओ, तुम्हारे कपड़े दर्जी लेकर आएगा। अगर वाकयात की रूह से देखो, कपड़े गए नहीं, सैयदा ने कह दिया है बच्चों के इत्मीनान की खातिर, लेकिन सैयदा वो है जो वाकयात की पैरवी नहीं करती, वाकयात सैयदा की पैरवी करते हैं। बस इधर जबान सैयदा से जुमले निकले ना, उधर सुफूफ मलाइका में हलचल मच गई। रिजवान जन्नत आगे बढ़ा परवरदिगार, और फरिश्ते तो गए हैं सैयदा के दरवाजे पर, कोई खादिम बनकर गया, कोई तस्बीह पढ़ने गया, कोई चक्की पीसने गया, कोई हसरैन का झूला झुलाने गया। मुझे ये शरफ नहीं मिला है, आज मुझे ये शरफ अता कर दे कि मैं हसनैन के दर्जी बनकर जाऊं। फरमाया अच्छा ठीक है जाओ, लेकिन खबरदार सैयदा के दरवाजे पर जाकर खुद को रिजवान न कहना। सैयदा ने दर्जी का लफ्ज इस्तेमाल किया है, बस रिजवान आ गया। अजीजों, फरिश्ते तस्बीह पढ़ते हैं, फरिश्ते इबादत करते हैं। जितनी देर रिजवान आया है दरे सैयदा पर, इतनी देर तक तस्बीह नहीं हुई, इतनी देर तक इबादत नहीं हुई, इतनी देर तक क़याम व क़ुऊद नहीं हुआ। पता चला अगर क़याम व क़ुऊद अफजल होता तो मलक न छोड़ता, दरे इस्मत की पासबानी अफजल है, क़याम व क़ुऊद मफजूल है। दरवाजे पे आया, दक्कुल बात किया, पूछा कौन है दरवाजे पर? कहता है अना खैयातुल हसनैन, मैं हूँ हसनैन का दर्जी। अब दुनिया हैरान न हो, जमीन पर बैठकर कपड़े कैसे मंगा लिए आसमान से हसनैन ने। भाई वो जन्नत के मालिक हैं, जो चीज चाहे जिस वक्त चाहे, जन्नत के जिस मकाम से चाहे मंगवा सकते हैं। चाहे तो खुद रख लें और चाहे तो गुलामों को बख्श दें। बस यही वजह थी आशूर की रात को, आशूर के दिन में जब हुसैन असहाब से गुफ्तगू करते थे तो फरमाते थे हबीब देखो ये जन्नत में तुम्हारा मकाम है, मुस्लिम बिन और सजा ये जन्नत में तुम्हारी मंजिल है, ज़ुहैर इब्न क़ैन ये जन्नत में तुम्हारा मकाम है। ये आशूर का दिन था। और फिर इसके बाद वो रात आती है
جس کے لیے فرمایا میرے ساتھ میں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے نہ بیان کرنے والا بیان کر سکتا ہے، نہ تصور کرنے والا تصور کر سکتا ہے کہ ہم اہل بیت پر کیا گزر گئی۔ جن کو قرآن نے اہل بیت کہا تھا نا، وہ بے بیت ہو گئے۔ آج کی رات میں آل محمد کوئی آسمان کے نیچے جلتی راکھ پر بیٹھے تھے۔ تم نے دن میں مجلسیں کی ہیں، بس چند باتیں سننا۔ حسین خیمے سے رخصت ہو کر گئے تھے، پھر سکینہ انتظار کرتی رہی بابا آئیں گے بابا آئیں گے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد جب زینب کو حسین نظر نہیں آئے ایک ہنگام تھا۔ میں ساری تفصیلات کو چھوڑ کر بس ایک جملہ کہتا ہوں، حمید بن مسلم کہتا ہے ہم نے دیکھا کوئی بی بی خیمے سے نکلی جس نے سرخ چادر اوڑھ رکھی تھی، جس نے سرخ چادر اوڑھ رکھی تھی۔ وقت گزر گیا، کسی نے مدینے میں معصوم سے پوچھا مولا وہ بی بی کون تھی جس نے سرخ چادر اوڑھ رکھی تھی جو خیمے سے نکلی تھی؟ آپ نے فرمایا وہ ہماری جدہ زینب کبریٰ تھی۔ کہا مولا عاشور کے دن سرخ چادر اوڑھنے کا کیا جواز تھا؟ فرمانے لگا میرا امام تو نے سوال نہیں پوچھا، میرا کلیجہ چاک کر دیا ہے۔ میری پپی اماں کی چادر سرخ نہیں سفید تھی۔ جب زینب علی اکبر کے لاشیں بھرائی ہے جوان خون سے، علی اکبر کے خون سے میری پپی اماں کی سفید چادر سرخ ہو گئی۔ محرم کی چاند رات سے کل رات تک تم نے جو مجلسیں برپا کی وہ شہیدوں کی مجلسیں تھیں، اور آج کی رات سے جن مجلسوں کا آغاز ہو رہا ہے یہ غریبوں کی مجلسیں ہیں، یہ اسیروں کی مجلسیں ہیں، یہ زینب کی یاد میں ہے۔ زینب شریکت الحسین، زینب حسین کی ہر مشکل میں زینب شریک ہے، لیکن زینب کی ہر مشکل میں حسین شریک نہیں ہے۔ اور دیکھو تو زینب پر کیا گزر رہی ہے۔ میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں مولا ذرا آؤ دیکھو اور پھر بتانا اکبر کا لاشا اٹھانا آسان تھا یا سجاد کو جلتے خیمے سے بچانا آسان تھا؟ یہ شام غریبہ ہے، یہ شام غریبہ ہے۔ بس کیا دیکھا، سکینہ انتظار کر رہی ہے بابا آئیں گے بابا آئیں گے۔ بابا تو نہیں آئے، ایک مرتبہ ذوالجناح آیا تھا اس عالم میں کہ باگیں کٹی ہوئی تھی، خون میں تر تھے۔ جب ذوالجناح آیا نا، اللہ مبلس لکھتے ہیں کہ کسی بیوی نے گھوڑے کی گردن میں باہیں ڈال دی۔ اے ذوالجناح میرے وارث کو کہاں چھوڑایا؟ کوئی بچی گھوڑے کے سموں سے لپٹ گئی، اے ذوالجناح میرے بابا کو کہاں چھوڑایا؟ کسی بہن کی فریاد تھی مرتجس، میرا بھائی کہاں گیا؟ ایک مرتبہ ذوالجناح واپس ہوا اور فوج شام نے چاہا کہ ذوالجناح کو پکڑ لیا جائے، لیکن جب ذوالجناح گرفت میں نہیں آیا تو ارادہ کیا کہ ذوالجناح پر تیروں کی بارش کی جائے۔ جب تیر چلانے کا ارادہ کیا نا تو پسر سعد نے رکابوں پر بلند ہو کر آواز دی خبردار اس گھوڑے پر تیر نہ چلانا، یہ رسول کی سواری ہے۔ ارے کوئی تھا پوچھنے والا پسر سعد اگر یہ گھوڑا رسول کی سواری ہے کیا حسین سوار دوش رسول نہ تھا؟ ذوالجناح فرات کی طرف چلا، پھر کسی نے ذوالجناح کو نہ دیکھا۔ بس عزادارو شام ہونے لگی اور فوج شام جمع ہوئی، ارادہ ہوا فوجوں کے دستے پڑھنے لگے خیموں کی طرف۔ ارے وہ جن سے کلمہ پڑھنے والوں نے پردہ سیکھا ان کے خیموں میں فوج داخل ہوئی، چادریں چھیننے لگی، سکینہ بی بی کے گوشوارے چھینے گئے۔ کسی نے معصوم سے پوچھا مولا کیا گوشوارے بہت قیمتی تھے؟ اتنا تذکرہ ان گوشواروں کا خاص طور پر ہوتا ہے۔ فرمایا اگر اتار لیے جاتے تو شاید ذکر نہ ہوتا۔ ارے اس طرح چھینے گئے
दूसरे में गई, दूसरा जला, बीबियां तीसरे में गई, खैमे जलते जा रहे हैं, यहाँ तक के आखिरी खैमा रह गया। रावी कहता हमने देखा कोई बीबी घबराहट के आलम में खैमे के अंदर जाती है, बाहर आती है, और मैंने आगे बढ़ के पूछा कि क्या इस खैमे में कोई कीमती चीज रह गई है? कहने लगी इस खैमे में मेरे भाई की यादगार सैयद सज्जाद मौजूद है। अब मेरी जबान में कुव्वत गोयाई नहीं है कि बयान करूं ज़ैनब ने किस तरह सज्जाद को बचाया। एक मर्तबा खैमे सब चल गए, बीवियां और बच्चे सहरा में जलती रात पर सैयद सज्जाद इबादत इलाही कर रहे थे, और ऐसे में फौज शाम की एक मीटिंग हुई। सरदारों ने आगे बढ़ के कहा पेशर साहब सब चीजें हो गई, मगर एक रस्म अरब और है। क्या? जब किसी को जलील करना होता है तो उसकी लाश पर घोड़े दौड़ा देते हैं। बस इतनी इजाजत दे दे कि हुसैन की लाश पर घोड़े दौड़ा दें। हुसैन और असहाबे हुसैन की लाश पर घोड़े दौड़ाने का हुक्म मिला। घोड़े दौड़ने लगे, जब घोड़े दौड़ने लगे ना तो हुर के कबीले वाले आ गए। ये हमारी तौहीन है कि हुर की लाश पर घोड़े दौड़ाए जाए। जब ज़ुहैर की लाश पर घोड़े दौड़ने लगे, ज़ुहैर के कबीले वाले आ गए, मुस्लिम औतजा के कबीले वाले आ गए। कुछ अरसाद ने ऐलान किया जिसके अजीज का लाशा हो आए और लाशा ले जाए। अज़ादारों सब लाशें उठ गए, मगर मोहम्मद के नवासे का लाशा रह गया। सकीना ने कहा भैया पहले घोड़े रुक गए, अब क्यों नहीं रुकते? क्या बहन जिसका वारिस होता है उसकी लाश पर घोड़े नहीं दौड़ते, हम आज बेवारिस हो गए। आए हुसैन, आए क्या हुसैन, क्या हुसैन, क्या हुसैन, क्या हुसैन, क्या हुसैन,